جی مات، کتنے ڈس اپوائنٹڈ ہیں میچ نہ ہونے کا؟ کافی ڈس اپوائنٹڈ ہیں. آئی تھنک انڈر کنٹرول تھا کافی, حالانکہ اس نے اننگس بھی اچھی کلی بینٹن ہے, لیکن ہم نے بہت اچھا پکڑ لیا تھا, لیکن اللہ کی مرضی ہے, کچھ بھی نہیں کر سکتے. بات اپنی بالنگ کے متعلق بتائیں, کیا پلان کر کے گئے ہوئے تھے؟ میرا وہی بیسک ہوتا ہے جو میں اس کو ہٹ کرتا ہوں. آئی تھنک 6 مہینے بعد کھیلے ہم لوگ سارے جو T20 کے پلیئرز ہیں میچ, اور تھوڑا سا رسٹی ہوتا ہے, لیکن ہم نے جو پچھلے پریکٹس کی ہوئی تھی اس کی وجہ سے ہمیں بہت زیادہ کانفیڈنس تھا بالرس کو, اور یہی پلان تھا کہ یار جو بھی ہو وکٹ ٹو وکٹ بال کریں. اگلے 2 میچز ہیں, کیسا دیکھ رہے ہیں ان کو؟ آئی تھنک ان کی بھی اچھی ٹیم ہے, لیکن ہماری زیادہ اچھی ٹیم ہے. ہم لوگ نے بہت زیادہ محنت کی ہے, اور آج کا میچ اگر پورا ہوتا تو آپ کو اچھا رزلٹ ملتا, لیکن یہ سیریز بہت اچھی ہو. کنڈیشنز کیسی ہیں؟ مطلب آج تھوڑی بارش بھی تھی, لیکن اسپنر کا ہم گیند بھی دیکھ رہے تھے, اچھا بریک ہو رہا ہے. کنڈیشنز کیسی لگی آپ کو, اگر آگے کیسا دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ یہاں پہ کافی کبھی کبھی وکٹ جو ہے وہ بہت فلیٹ ہوتا ہے, کبھی کبھی وکٹ ہوتا ہے ہلکا سا پھنس رہا ہو, اسپن ہو رہا ہو, تو وہ ہمارے لیے ہمیں زیادہ سوٹیبل ہے, کیونکہ میں شاداب ہیں جو ہم اسپن ڈوئن ہیں, جس طرح کی ہم بالنگ کرتے ہیں, ہمیں آئیڈیا ہے ایسی وکٹس میں بالنگ کرنے کا. سو اسی طرح کی وکٹس ہوئی تو کوشش کریں گے اور اچھا پرفارم کریں گے.